अजीज तलबा अस्सलाम वालेकुम। आज हम BS फिजिक्स के सेमेस्टर्स में जब न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ाई जाती है तो उसमें न्यूक्लियर फिजिक्स में लीनियर एक्सेलरेटर्स और साइक्लोट्रॉन, सिंक्रोट्रॉन और डिटेक्टर्स पढ़ाए जाते हैं। तो उसमें जो पहला टॉपिक होता है वो है लीनियर एक्सेलरेटर। तो लीनियर एक्सेलरेटर एक ऐसा डिवाइस है जो चार्ज पार्टिकल को स्ट्रेट लाइन में एक्सेलरेट करता है और ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है वो उसे देता है। इसके जरिए हम प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और चार्ज सब एटॉमिक पार्टिकल को एक्सेलरेट कर सकते हैं। इस वक्त तक जो दुनिया में सबसे बड़े लीनियर एक्सेलरेटर मौजूद हैं तो वो सबसे बड़ा जो है वो 3.2 किलोमीटर लॉन्ग है। इसको हम न्यूक्लियर इन्वेस्टिगेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं कि न्यूक्लियस के अंदर क्या है, उसके लिए पार्टिकल को हम एक्सेलरेट करते हैं। दूसरी बात, अगर हम इसे तेज एक्सरे बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हम पार्टिकल को एक्सेलरेट करके, इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट करके उसके सामने एक टारगेट रखते हैं और चूंकि उसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है और फिर वो टारगेट को हिट करते हैं तो जो एक्सरेज प्रोवाइड होती हैं उसके ज़रिए हम कैंसर के मरीजों का इलाज करते हैं। तो ये मुख्तलिफ मकासद के लिए इस्तेमाल होता है। इसकी प्रिंसिपल ऑफ वर्किंग ये है कि ये रिपीटेडली डिफरेंट पोटेंशियल डिफरेंस से गुजरता है। जैसा कि शक्ल में नजर आ रहा है कि इसकी शक्ल पाइप्स की होती है। ये इवैक्यूएटेड पाइप्स होते हैं जो अंदर से खाली होते हैं और इनकी पोटेंशियल डिफरेंस अलग होती है। ये RF सोर्स यानी रेडियो फ्रीक्वेंसी सोर्स के साथ अटैच होते हैं और जो ही फासला बढ़ता है इसके ट्यूब्स का फासला भी ज्यादा हो जाता है, ट्यूब्स की लंबाई भी ज्यादा हो जाती है और एक गैप से जब दूसरे गैप में दाखिल होते हैं तो पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू भी बढ़ती है और इसके साथ ही पार्टिकल एक्सेलरेट होते हैं। तो पार्टिकल जब पास होते हैं गैप से तो पोटेंशियल डिफरेंस तब्दील होती है। तो ये रिपीटेडली इस तरह होता है और पार्टिकल की वेलोसिटी तब्दील होती है। इसकी कंस्ट्रक्शन कुछ इस तरह है कि ये मुख्तलिफ पार्ट्स पर मुश्तमिल होता है। सबसे पहला पार्ट जो है वो है पार्टिकल सोर्स। तो पार्टिकल सोर्स में ये है कि इधर हमें आयन सोर्स या पार्टिकल सोर्स लिखते हैं। ये इसमें कोल्ड कैथोड हो सकता है, हॉट कैथोड हो सकता है, फोटो कैथोड हो सकता है, RF सोर्स होता है, रेडियो फ्रीक्वेंसी सोर्स हो सकता है जो इलेक्ट्रॉन को पैदा करता है और प्रोटॉन को आयन सोर्स के जरिए बनाया जाता है। वो मुख्तलिफ डिजाइन के हो सकते हैं। इसी तरह अगर आपने कोई हैवी न्यूक्लियाई जिस तरह के यूरेनियम को आपने एक्सेलरेट करना हो तो उसके लिए आपने स्पेशल डिजाइन बनानी होती है। दूसरा जो इसका हिस्सा होता है यहाँ के बाद इस डायग्राम में इधर के बाद ये हाई वोल्टेज सोर्स होता है। तो बहुत बड़ा ह्यूज रेडियो फ्रीक्वेंसी जनरेटर या एक लगा होता है या हर एक ट्यूब के लिए अलग अलग रेडियो फ्रीक्वेंसी जनरेटर होता है। तीसरा जो इसका पार्ट है वो हालो पाइप है जो कि वैक्यूम चेंबर में होते हैं। ये पाइप जो है अंदर से खाली, ये वैक्यूम चेंबर में सारे एक शीशे के चेंबर में बने इसके ऊपर चढ़ा होता है और उससे इवैक्यूएटेड होता है, एयर को निकाला जाता है और ये जो पाइप है स्पेशली ये इलेक्ट्रोड्स होते हैं, मुख्तलिफ इलेक्ट्रोड्स होते हैं। ठीक है। जो चौथा इसका पार्ट है वो सिलेंड्रिकल इलेक्ट्रोड्स हैं। सिलेंड्रिकल इलेक्ट्रोड्स इस तरह हैं कि बिल्कुल स्फेरिकल स्प्रिंग की तरह इस तरह इलेक्ट्रोड्स हर एक पाइप से इर्द गिर्द बनाए जाते हैं ताकि जितना पाइप हो उसी तरह उस लेंथ के बराबर सिलेंड्रिकल शक्ल में उसके इलेक्ट्रोड मौजूद हो ताकि पाइप के अंदर जो पोटेंशियल डिफरेंस हो वो सेम हो। और दूसरी अहम बात कि ये इसके ऊपर वाले हिस्से पर होते हैं, मतलब जो पोटेंशियल होती है वो पाइप के ऊपर वाले हिस्से पर होती है, अंदर नहीं होती। जो पांचवा इसका पार्ट है तो वो रेडियो फ्रीक्वेंसी सोर्स होता है जो कि एक भी हो सकता है और हर एक ड्रिप ट्यूब के लिए अलग भी हो सकता है। इस हर एक ट्यूब को ड्रिप ट्यूब भी कहते हैं। और छठा जो हमारा होता है वो है एप्रोप्रिएट टारगेट।
یعنی جو مقصد آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، مطلب لینئر ایکسلریٹر کے ذریعے ہم ایکس رے بھی پیدا کرتے ہیں اور ہیوی نیوکلیائی یا مختلف قسم کے نیوکلیائی کے انٹرنل سٹرکچر کو بھی اسٹڈی کر سکتے ہیں. تو اس حساب سے ہم نے ٹارگٹ یہاں لگانا ہوتا ہے. اگر ہم نے مطلب ایکس رے پیدا کرنے ہوں تو اس کے لیے ہم نے واٹر کول ٹنگسٹن ٹارگٹ لگانا ہوتا ہے جو کہ الیکٹران کو ایکسلریٹ ہو کر وہ اس پر لگتے ہیں اور اس سے ایکس رے پروڈیوس ہوتے ہیں. ویریس ٹارگٹ مٹیریل ہم استعمال کر سکتے ہیں جس کو بھی آپ نے انویسٹیگیٹ کرنا ہو. اگر پروٹون ہم استعمال کریں تو پھر نیوکلیائی سم نیوکلیائی کو بھی ہم ایکسلریٹ کر سکتے ہیں. اس کے ذریعے ہم چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں انٹرنلی. اب اس کا جو بلاک ڈائیگرام ہے جو میں نے بیان نہیں کیا لیکن تفصیل کے ساتھ بیان کرتے ہیں کہ اس میں n ڈرفٹ ٹیوب ہوتے ہیں, n نمبر آف ڈرفٹ ٹیوب ہوتے ہیں. جو ٹیوب ہوتے ہیں وہ ان کی ایکسس وہ جو ہوتی ہے along the line of straight line ہوتی ہے, اس طرح سے جاتی ہے اور ہر ایک لینتھ آف دا ٹیوب جو ہوتا ہے وہ انکریزنگ لینتھ ہے. آپ کو شکل میں بھی نظر آ رہا ہے کہ اس ٹیوب کی لینتھ سے یہ زیادہ ہے, یہ اس سے مور زیادہ ہے اور یہ مزید بڑا ہے اس سے. دوسری جو اہم بات ہے کہ جو 8 نیوکلیائی ہوتے ہیں مطلب 1 3 5 اور اس طرح, تو یہ ایک ٹرمینل آف دا بیٹری یا سورس آر ایف سورس کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہے اور جو ایون نمبر آف ٹیوبز ہیں وہ دوسری ٹرمینل کے ساتھ آر ایف سورس کی اٹیچ ہوتی ہیں. اور ٹیوب انسائڈ ایواکویٹڈ گلاس چیمبر ہوتے ہیں. یہ گلاس چیمبر جو کہ جیسا کہ میں نے بتایا کہ ہوتے ہیں اور ایک سیٹ آف ٹیوب پازیٹیو پر اور دوسرا سیٹ نیگیٹیو پر ہوتا ہے. ابھی جو ورکنگ پرنسپل ہے لینئر ایکسلریٹر کا وہ اس طرح کا ہے کہ جب کوئی آئن سورس ہے یا الیکٹران ہے, ہم نے کسی طریقے سے الیکٹران کو پیدا کیا ہاٹ الیکٹروڈ پر یا کولڈ الیکٹروڈ پر, یا ہم نے ریڈیو فریکوینسی سورس لگایا اور اس کے ذریعے ہم نے الیکٹران پیدا کیا یا ہم نے پروٹون پروڈیوس کیے, تو جب یہاں پر داخل ہوتے ہیں تو یہاں پر پوٹینشیل زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس پوٹینشیل کی وجہ سے اگر چارج یہاں پر نیگیٹو ہے تو یہاں پر جو چارج یہاں جب یہ اندر جائے گا تو ادھر پوٹینشیل جو ہوگی وہ پازیٹیو ہوگی, تو یہ اسے اٹریکٹ کر لے گا اور اس اٹریکشن کی وجہ سے یہ اندر تیزی سے چلا جائے گا. اب چونکہ یہ تو آر ایف فریکوینسی جنریٹر کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں تو جو ہی اس گیپ سے یہ پارٹیکل گزرتا ہے تو ضروری بات ہے کہ اس کی کائنیٹک انرجی اور ویلاسٹی زیادہ ہو جاتی ہے. تو جب ادھر یہ نکلنے کو ہے تو یہ ٹیوب کی جو پولیرٹی ہے وہ نیگیٹو ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اور اس کی پازیٹیو ہو جاتی ہے. تو ادھر یہاں اس نیگیٹو چارج پارٹیکل کو دھکا ملتا ہے اور یہاں سے اٹریکشن ملتی ہے. تو سارے کا سارا جو کائنیٹک انرجی اور ویلاسٹی میں جو انکریمنٹ آ رہا ہے وہ اس گیپ میں آ رہا ہے. تو اس گیپ میں پھر مسئلے پیدا ہوں گے. وہ مسئلے دو صورتوں میں ہو سکتے ہیں, یا وہ ریڈیل ہو سکتے ہیں اور یا پیز میں ہو سکتے ہیں الیکٹران کے یا دوسرے پارٹیکلز کے. تو پیز ریڈیل کس طرح ہوں گے, چونکہ یہاں پر آپ کو پتا ہے کہ جو فیلڈ ادھر موجود ہوگا وہ ریڈیل صورت میں ہوگا, کیونکہ ادھر اگر ایک فیلڈ ہے تو ادھر دوسرا ہے. تو ریڈیلی اس پارٹیکل کو سیدھا رکھنے کے لیے یہاں پر ہم دو قسم کے فوکسنگ کرتے ہیں. ایک ہم ریڈیل فوکسنگ کرتے ہیں, وہ ہم ٹیوب کے ذریعے کرتے ہیں. مطلب ایک ٹیوب کا فاصلہ دوسرے سے اس طرح رکھتے ہیں کہ پارٹیکل اس سے جو نکلے تو وہ جلدی سے اس دوسرے پارٹیکل میں داخل ہو. اس کے درمیان یہ فاصلہ بہت زیادہ نہیں رکھتے, مطلب وہ درمیانی درجے کا رکھتے ہیں. تو یہ پولیرٹی ڈرفٹ اس کو مل جاتی ہے پارٹیکل کو اور وہ ادھر سے اس کو وہ سیدھا اس دوسرے پائپ میں داخل ہو جاتا ہے. اب ادھر جو کائنیٹک انرجی اس کو ملی تو اس پائپ کے اندر جب یہ جائے گا تو اس کی کائنیٹک انرجی اور ویلاسٹی سیم ہوگی, کوئی اس میں فرق نہیں آئے گا. جو ادھر اس کو دھکا ملا ہے اسی حساب سے یہ چلے گا. اب ادھر پارٹیکل پہنچ گیا اور اب نکلنے کو ہے, نیگیٹو پارٹیکل ہے تو اچانک یہ نیگیٹو ہو جاتا ہے اور دوسرا اس کے لیے پازیٹیو ہو جاتا ہے. تو یہ اس کے اندر داخل ہوگا اور اس طرح ہر ایک گیپ میں اس کو انرجی ملے گی اور یہ انرجی جو ہے یہ یوٹیلائز کرے گا اور پارٹیکل آخر میں ہائیسٹ انرجی جو اس کی ڈیمانڈ ہے یا جو ایک مشین کی خصوصیت ہوتی ہے اس کو یہ پہنچ جائے گا اور اپنا کام کرے گا. اب پیس کو
یہ پیس کو ہم کس طرح کنٹرول کرتے ہیں، تو اس کے لیے ہم خصوصی سسٹم لگاتے ہیں جسے ہم فیراڈے کیج کے نام سے جانتے ہیں۔ جو پارٹیکل جب گیپ کو پہنچ جاتا ہے تو اس کی پیس کانسٹنٹ ہو جاتی ہے، اور جو پیس ڈفرنس جو ہے وہ کانسٹنٹ ہوتی ہے، اور یہ اٹ میں چینج the particle due to the difference of energies got by the particle، یہ مختلف پارٹیکل کے لیے مختلف ہوگی اور اس حساب سے ہم کیلکولیشن کریں گے۔ مطلب اس کا سارا یہ ہے کہ ہم یہ پائپوں کی سائز اور اس کی ڈائمیٹر یہ بس ہم ایسے توک سے نہیں لگائیں گے، اس کے لیے ہم باقاعدہ کیلکولیشن کریں گے، اور اس حساب سے ہم جو فریکوینسی جنریٹر ہوگا، آر ایف فریکوینسی، ریڈیو فریکوینسی جنریٹر، وہ بھی ہم اس حساب سے لگائیں گے۔ تو کیا ہوگا، جو ڈرپ ٹیوب ایکٹ ایز اے فیراڈے کیج، یہ فیراڈے کیج کے حساب سے کام کرے گا۔ فیراڈے کیج کیا ہے؟ ٹیوب کی سائز اور ڈیزائن اس طرح سے بنائی جاتی ہے کہ جو ہی اس کی ویلاسٹی بڑھتی ہے ایز ہم اس کی پوٹینشیل کو بھی انکریز کرتے ہیں، اور پارٹیکل جو ہے ہر ایک گیپ پر برابر انرجی حاصل کرتا ہے اور آگے بڑھتا ہے۔ اب فیراڈے کیج جو ہے اس کا مطلب ہے کہ الیکٹرک چارج آن کنڈکٹر سٹ آن آؤٹر سائڈ، جو 5 ہے اس کے آؤٹر سائڈ پر جو چارج ہے وہ وہی ہوگا، اندر چارج نہیں ہوگا۔ نو الیکٹرک فیلڈ ول بی پریزنٹ ان سائڈ دا ٹیوب، یعنی ٹیوب کے اندر جو ہے وہ الیکٹرک فیلڈ نہیں ہوگا، اور ہم ٹیوب کے سائز اور ٹیوب پر جو پوٹینشیل ڈفرنس ہے اس کو ہم سنکرونائز کریں گے، پارٹیکل کے حساب سے اسے چینج کرتے جائیں گے۔ مطلب الیکٹران کے لیے الگ ہوگا، ہیوی آئن کے لیے الگ ہوگا، پروٹون کے لیے الگ ہوگا، اور ہر ایک مخصوص انرجی کے لیے الگ الگ ہم ان پائپوں کی سنکرونائزیشن کریں گے پارٹیکل کے حساب سے، ٹھیک ہے۔ اور پھر مور انرجی in phase with increasing potential difference of length of the tube، اور ٹیوب کی length، size، diameter، اس کی potential difference اور اس کی جو گیپ ہے اس کے درمیان، یہ سارے ہم سنکرونائز کریں گے پارٹیکل کے حساب سے جو ہم چاہتے ہیں۔ The tube section need to be get larger as particle get faster، جو ہی پارٹیکل تیز ہوتے جائیں گے تو ہم پائپ کی لمبائی کو بڑھاتے جائیں گے، اور وہ ایک ہم مخصوص فارمولے کو ہم نکال رہے ہیں اس کے حساب سے ہم کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہم کس طرح کریں گے، پورا قصہ یہی ہوگا کہ the tube section need to be get larger as particle faster as they have to be inside the tube for full half cycle، یعنی ہر ایک پائپ کے اندر جو پارٹیکل ہوتا ہے تو یہ مکمل اس پارٹیکل کی ہاف سائیکل جو ہے، پورے سائیکل نہیں، ہاف سائیکل کے حساب سے یہ پائپ ہم بناتے جائیں گے۔ مطلب جو ہی اس کی ویلاسٹی بڑھے گی، اس کی فریکوینسی بڑھے گی، اور اس حساب سے ہم لینتھ کو بھی بڑھائیں گے۔ اب ہم اس کو کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ ہم کس طرح اس کے لینتھ کو کیلکولیٹ کریں گے۔ تو جو ہی ہمارے پاس ایکویشن موجود ہے S=VT اور T=S/V، تو ہم اس کو اس طرح لکھتے ہیں S/V=T۔ S ہمارے پاس ادھر ہے Ln اور V ہمارے پاس ہے Vn، تو اس کو اس طرح لکھتے ہیں Ln/Vn اور T جو ہے وہ اسپیسیفک ٹائم پیریڈ کا ہاف ہے، ہم نے بتایا ادھر، تو یہ T/2 ہو گیا۔ اب اس کے لیے ہمارے پاس جو Ln ہے تو وہ ہو جائے گا T/2n/Vn۔ اب جو کائنیٹک انرجی یہ گین کرتا ہے پارٹیکل، تو جو پوٹینشیل ڈفرنس ہم نے اپلائی کی ہے تو وہ ہمارے پاس کیا ہوگا، Q اور V0 ہوگا ادھر، جو کائنیٹک اس کی جو انرجی ہوگی پوٹینشیل ڈفرنس کی وجہ سے، تو چونکہ Q برابر ہے Ne کے تو یہ ہو جائے گا Ne اور V0 پوٹینشیل ڈفرنس، اور ٹوٹل کائنیٹک انرجی جو ہوگی ہمارے پاس پارٹیکل کی جو یہ گیٹ کرے گا تو وہ ہوگی Ne V0 اور پلس اس پارٹیکل کی جو اس وقت کائنیٹک انرجی تھی جب اسے اندر ڈالا گیا، انجیکٹ کیا گیا۔ تو ان دونوں کو اگر ہم اس طرح لکھیں 1/2mVn² Ne V0 potential difference and K، اب اس کو اس طرح لکھ لیتے ہیں 2n/Ne V0 plus K اور ڈیوائڈ بائی m، اور دونوں طرف ہم انڈر روٹ لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو Vn ہو جائے گا ہمارے پاس 2n/Ne V0 plus K ڈیوائڈ بائی m، اور اس کو اس ایکویشن میں ڈالتے ہیں
एल एन वाले इक्वेशन में, तो एल एन इज इक्वल टू टी ओवर 2 और अंडर द रूट 2 एन ई वी नॉट प्लस के डिवाइडेड बाई एम। ये हो गया इक्वेशन। अब हमें पता है कि t इज इक्वल टू 1 ओवर f, तो इसे लिख लेते हैं 1 ओवर 2f डिवाइडेड अंडर द रूट एन ई वी नॉट प्लस के डिवाइडेड बाई एम। तो लेंथ का फॉर्मूला निकल आया, यानी लेंथ हमारे पास डिपेंडेंट हो गया किस चीज के, फ्रीक्वेंसी के। जो हम यहाँ कह रहे थे ना कि हम हाफ साइकिल के हिसाब से इसकी पाइप की साइज को बढ़ाएंगे और कम करेंगे, ज्यादा करेंगे और फैराडे केज को इस तरह रखेंगे, तो इसके लिए हमारे पास किन किन चीजों की जरूरत हो गई। फ्रीक्वेंसी मखसूस पार्टिकल की मास भी है, इसका चार्ज भी है, पोटेंशियल डिफरेंस भी है, के भी है, ये सारा मामला इसमें आ गया फिर। ठीक है, तो ये इसके लिए हम लेंथ के लिए फार्मूला रखेंगे। जी, तो अब लीनियर एक्सेलरेटर जो है इसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं। इसका लेंथ बहुत बड़ा मसला है, इसकी लोकेशन का प्रॉब्लम है, मतलब इसे हम किस तरह रखेंगे, किस तरह इसको हम एडजस्ट करेंगे, ये बहुत बड़ा मसला होता है। दूसरा जो इसका प्रॉब्लम है, तो इसके लिए बहुत बड़े ड्राइवर्स की जरूरत होती है, बड़े बड़े डिवाइसेस की जरूरत होती है और पाइप्स की जरूरत होती है। इस तरह अगर इसको आप कंस्ट्रक्शन करना है, इसकी मेंटेनेंस करनी है और इसके एक्सपेंसेस बहुत ज्यादा होते हैं। तीसरी जो अहम बात है, इसके लिए पावर सप्लाई बहुत बड़ी जरूरत होती है और ये पावर सप्लाई प्रोवाइड करना और इसे मेंटेन रखने के लिए बहुत ज्यादा बिजली की जरूरत होती है। इसी तरह जो पाइप्स हम बनाते हैं, वो जो हम दीवार बनाते हैं या कोई पाइप वगैरह बनाते हैं, तो वो क्यूबिटीज और सारे जो मटेरियल होते हैं वो ज्यादातर कंडक्टिंग मटेरियल होते हैं और उसमें रेजिस्टेंस भी होती है। तो जब आप बहुत ज्यादा पावर सप्लाई इसको इस्तेमाल करते हैं, तो वो वॉल ऑफ द कंटेनर जो होते हैं वो रेजिस्टेंस की वजह से बहुत ज्यादा वार्म अप हो जाते हैं, गर्म हो जाते हैं, जिसकी वजह से वार्म अप होने के लिए, उसे मेंटेन रखने के लिए, उसे कूल रखने के लिए बहुत ज्यादा सामान की जरूरत होती है और उसमें मेंटेनेंस का प्रॉब्लम बहुत ज्यादा आता है। तो इस वजह से इसमें कुछ मसले हैं कि ये इसे मतलब इसकी फवायद के हिसाब से इसके नुकसान कुछ ज्यादा हो जाते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात इस तरह होता है, इसके इस्तेमाल में कुछ चीजें ऐसी हैं जिसकी वजह से हम इस्तेमाल भी करते हैं। मतलब मसलन ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट कर सकता है बहुत आसानी के साथ, और न्यूक्लियर स्ट्रक्चर को चेक करने के लिए इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट करता है, तो ये बहुत मायनास काम है इसके लिए। दूसरा जो काम है, फास्ट स्कैटरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन के लिए ये इलेक्ट्रॉन को बहुत ज्यादा 50 गेट का इलेक्ट्रॉन वोल्ट के हिसाब से ये एक्सेलरेट करता है। तीसरा जो इसका इस्तेमाल है, ये न्यूक्लियर रिएक्शन भी कर सकता है और इसमें इसके अलावा ये हाई गैमा रेज को प्रोड्यूस करने के लिए, जो कि कैंसर के इलाज में इस्तेमाल होते हैं, केमोथेरेपी में, उसमें भी इसको प्रोड्यूस करने के लिए भी ये इस्तेमाल हो सकता है। तो हर चीज के फवायद भी होते हैं और नुकसान भी होते हैं।